جی ملک بھر کی طرح جنگ کے اندر بھی سموگ اور فوگ جو ہے وہ پوری طرح چھائی ہوئی ہے. اس حوالے سے پیٹرولنگ پولیس نے ایک آگاہی مہم کا آغاز کیا ہے. میرے ساتھ ڈی ایس پی پیٹرولنگ موجود ہیں سیف اللہ بٹی صاحب, ان سے بات کرتے ہیں. جی اس مہم کے اندر کن کن چیزوں کے اوپر کام کر رہے ہیں آپ؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم, اڈیشنل آئی جی صاحب پیٹرولنگ کی ہدایت کے مطابق جو ہے دھند کے حوالے سے اویئرنیس کمپین ایک شروع کی گئی ہے. اس کے حوالے سے ہم نے پمفلٹ تقسیم کیے ہیں اور اویئرنیس جو ہے وہ ڈرائیورز کو اور موٹر سائیکلسٹ کو دی ہے تاکہ ان میں پتہ چلے کہ دھند ہے کیا اور اس کی احتیاطی تدابیر کیا ہیں اور اس سے جو ہے کیسے بچا جا سکتا ہے, تاکہ ڈرائیورز جو ہیں وہ مناسب فاصلہ رکھیں اور فوگ لائٹس کا استعمال کریں, اپنے لین میں رہیں, اوورٹیک کی کوشش نہ کریں اس لحاظ سے جو ہے, اور جو ہے غیر ضروری سفر اس سے گریز کیا جائے. یہ ٹریفک حادثات سے بچاؤ کے لیے ٹریفک پولیس نے اور پیٹرولنگ پولیس نے ایک مہم کا آغاز کیا ہے, جس کے اندر شہر بھر کے اندر تمام شاہراہوں کے اوپر جو ہے وہ حفاظتی تدابیر بھی کی گئی ہیں, واکس کا اہتمام کیا گیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ماسک بھی تقسیم کیے گئے ہیں تاکہ شہریوں کو ٹریفک کے اندر ان مضر اثرات سے بچایا جا سکے. جی